فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی شخص محبوب نہ تھا اور نہ ہی میری نگاہوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حسین تر تھا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کو جلال و جمال کی وجہ سے جی بھر کر دیکھنے کی تاب نہ رکھتا تھا Please subscribe channel 9 News Web TV and don't forget to click the bell icon. Thanks.